تو ایک بات ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ جو جذبہ باپ میں دب جاتا ہے وہ بیٹے میں بھرپور طریقے سے نظر آتا ہے۔ اب حسن کتنا بڑا بہادر تھا اگر یہ دیکھ رہا ہے تو کربلا میں قاتل ہو رہا ہے۔ تیرہ سال کا سن ہے، اپنے گھروں میں ذرا دیکھیں تیرہ سال کے بچے کی حیثیت کیا ہوتی ہے، مگر یہ ہمارے گھر کا بچہ ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، مگر یہ خاندان رسالت کا جان ہے، یہ خاندان رسالت کا بچہ ہے۔ آپ سب جانتے ہیں، میں پہلی بار نہیں بول رہا ہوں آپ کے سامنے، شہزادے کے سلسلے میں ہر سال آپ کیا کوئی نہ کوئی ذاکر آتا ہے اور ظاہر جبار آتا ہے تو اس تاریخ میں اسی شہزادے پر تقریر کرتا ہے۔ جب شہزادہ میدان میں پہنچا تو کسی نے عمر احساس سے کہہ دیا چلا جا تو مقابلے میں، اپنی تلوار کا جواب دکھا دے۔ عمر احساس جانتا تھا یہ بچہ نہیں ہے، اس نے کہا اس بچے کے سامنے میں جا کے اپنی بے عزتی کراؤں، بات بنانے کی کوشش، میں اس کے سامنے جا کے بے عزتی کراؤں، کسی چھوٹے موٹے سپاہی کو بھیج دو اس کے مقابلے۔ کسی نے کہا آج رس کو بھیج دیا جائے، یہ اپنے وقت کا نامی گرامی پہلوان تھا، معمولی انسان نہیں تھا، اس نے بھی وہی جواب دیا جو عمر احساس نے جواب دیا، کہا میں نہیں جاؤں گا اس کے مقابلے، اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو بھیج۔ ایک ہی بار میں واسطہ جاننا ہے، اس کے چار بیٹے تھے، چاروں ایک کے بعد دیکھ رہے، سب سے چھوٹا، پھر اس سے بڑا، پھر اس سے بڑا، اور پھر سب سے بڑا، سب سے آخر میں سب سے بڑا بیٹا بھی جب مار دیا گیا تو اب غصے میں، تیش میں، جلال میں خدا زنگ اٹھا، اچھا میرے چار بیٹوں کو مارا ہے، اب اسے میں مار کے رہوں گا۔ قدرت مسکرائی، آج رات تو دیکھ، اب جب یہ چلاؤ تو پر فرس ہے، فرس کے پوٹ پر میرا شیر، میرا شیر جنجا کی جیت، جنرال کی طرح تلوار نکالی، جعفر طیار کی طرح حملہ کیا، حیدر قطار کی طرح دشمن بھاگا، لشکر کو ممی بنا دیا۔
بیٹھا ہے وہ علی کا پوتا. کہ تمہیں معلوم نہیں میری ماں نے میرا نام واٹسپ رکھا ہے. تجھے معلوم نہیں میرا دادا ایک جنگ میں آیا تھا, مقابلے میں مرا جیسا پہلوان تھا. اس نے بھی میرے دادا سے کہا تھا انا نزی سمتی امی مرحبا, میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام مرحب رکھا ہے. تو تجھے معلوم ہے میرے دادا نے کیا کہا تھا, انا نزی سمتی امی حیدرا, میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا ہے. اس نے مرحب کو چھوڑا تھا.
کی پورا یقین میری برکت ہے. ایک تو جس بارگاہ میں اس کی برکت, اور پھر جس کے فتائے پڑھنے اس کے دادا کا سہارا. ارے جو کائنات کا مشکل کچھ ہو وہ اپنے پوتے کے ساتھی کی مدد کیوں نہ کرے گا. تو میرے جوانو چار مصرے سنو, جس کی رگ رگ میں خون ہے ہو. مجھے واہ واہ بچوں سے چاہیے, مجھے واہ واہ جوانوں سے چاہیے. اگر مصرے اچھے لگے خاموش نہ رہنا, اور اپنے بزرگوں سے کہہ رہا ہوں آپ بھی خاموش نہ رہیے گا. بچے واہ واہ کریں, آپ میرے حق میں دعا کیجیے گا اللہ مجھے یہ طاقت ہمیشہ دیے رہے. میں ایسا ہی خاندان سالت ہے فضائل بیان کرتا رہا ہوں, زہرا کی دعائیں ملتی رہے, علی کا سہارا ملتا رہے. جس کی رگ رگ میں خون حیدر ہو ایسا بچہ دلیر ہوتا ہے. دونوں مصرے سنے آپ نے, ابھی تو مصرے باقی ہے. جس کی رس نس نس میں خون حیدر بہتا ہو ایسا بچہ دلیر ہوتا ہے. کیسے قاسم نہ مصرے حیدر ہوتے ہیں, شیر کا بچہ شیر. شہزادے کو گھوڑے سے گرایا تھا,
बैमता हुसैन ने उसे देखा, आवाज दी, ओ मनून तूने मेरे यतीम बच्चे पर तलवार चलाई है, तूने मेरे यतीम बच्चे को नैजा मारा है, अब मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ये कहकर हुसैन ने जुल्मकार खींची बहुत तेजी के साथ उसकी तरफ बढ़े। उस मनून ने देखा हुसैन की जर पर आ गया हूँ, अब बचना मुमकिन नहीं है। वो उसने अपने साथियों को पुकारा, साथियों मुझे हुसैन को बचाओ। अब मैं कैसे कहूँ क्या हुआ? उसे बचाने के लिए सिपाही चले, मेरा शहजादा दरमियान में, इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े इधर। अरे जब कोई घोड़ा करीब आता था, मेरा शहजादा आवाज देता था, चचा जल्दी आइए। मेरा चचा जल्दी आइए। आवाज़ बदलता न बहुत पाया, कासिम ने आखिरी सांसें
की बिछाई दीर्घकाय का टुकड़ा समेटा गठरी की शक्ल में कासिम का लाशा उठाया। उठाने के बाद दरे खैमा बनाए आवाज दी जाएगा शहजादी खैमे के बराबर बनाई मेरे मामा ने वो गठरी जैनब के हवाले की। ए बहन जाके भाभी से कह दो यही उनके खाब की ताबीर है जैसे भूत की पकड़िया फिजा में बिखर गई थी। कासिम के दिल के टुकड़े बस आखिरी बात मैं तमाम कर रहा हूँ। लाशें को लाके जैनब ने खाने के अंदर रखा आबादी फिजा सारी बीबियां नजर आ रही हैं भाभी उम्मे फरवा कहाँ है दिखाई नहीं देती। फिजा उम्मे फरवा को ढूंढती चली ढूंढते ढूंढते एक खैमे में क्या देखा मैं कैसे कहूँ उम्मे फरवा को देखा फिजा ने देखा क्या क्या देखा। तो फिर उम्मे फरवा कभी इधर जाती है कभी इधर जाती है कभी इधर दीवारे खैमा से टकराती है कभी इधर। फिजा ने कहा बीबी आपके बच्चे का लाश आया है जल्दी चलिए। उम्मे फरवा ने कहा ए फिजा जाना तो मैं भी चाहती हूँ मुझे भी बताया मेरा लाल मारा गया मगर क्या करूं मुझे कोई दिखाई नहीं देता। ए फिजा मेरा बाजू पकड़ कर मेरे लाल के लाशे को पहुंचा दो माँ बेटे के जनाजे पर आई बस एक ही फरियाद की ए मेरे लाल अब ये बता दे ये माँ के सारे जिंदा रहे वो सर।